पैलेस्टाइन और इजराइल के कॉन्फ्लिक्ट के बीच ये 3 पैराग्राफ्स का छोटा सा लेटर है जो 2 नवंबर 1917 को ब्रिटेन के फॉरेन सेक्रेटरी आर्थर बाल्फोर ने एक ब्रिटिश जूइश कम्युनिटी के हेड लायनल वॉल्टर रॉथस्चाइल्ड के नाम लिखा था। इस लेटर में जो लिखा था उससे पैदा होने वाला झगड़ा अगले 100 सालों तक लड़ा जाएगा, इसका अंदाजा शायद ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी नहीं था। इजराइल और पैलेस्टाइन के बीच कौन गलत है कौन सही, इन दोनों का आपस में झगड़ा किस चीज पर है और इस सब में ब्रिटिश गवर्नमेंट का क्या रोल रहा है। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, ये टॉपिक दुनिया के सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल टॉपिक्स में से एक है और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं बिल्कुल न्यूट्रल रहकर सिर्फ फैक्ट्स एंड फिगर्स पे बात करूं ताकि किसी भी शख्स को एतराज ना हो सके। वर्ल्ड वॉर 1 से पहले पैलेस्टाइन में किसी किस्म का कोई झगड़ा नहीं था। यहाँ मुस्लिम्स की पॉपुलेशन ज्यादा थी, लेकिन इनके साथ ज्यूज और क्रिश्चियंस भी खुशी खुशी रहते थे। उस वक्त ये पूरा एरिया ऑटोमन एम्पायर के कंट्रोल में था। इस मैप पे देखा जाए तो ऑटोमन एम्पायर यूरोप से लेकर नॉर्दर्न अफ्रीका और मिडिल ईस्ट के काफी सारे हिस्से पर भी फैली हुई थी, जिसको सल्तनत उस्मानिया कहा जाता है। कुछ अरब लीडर्स थे जो ऑटोमन एम्पायर के रूल से काफी तंग थे। वो खुद को यहाँ से आजाद करवाना चाहते थे और अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए वो ऑटोमन एम्पायर के दुश्मन ब्रिटिशर्स से चोरी छुपे जा मिले। ब्रिटिशर्स ने उनसे वादा किया कि अगर वो जंग में ऑटोमन एम्पायर के खिलाफ उनकी मदद करेंगे तो बदले में उनको आजाद देश दिया जाएगा। ऐसा ही एक वादा ब्रिटिशर्स ने यूरोप में मौजूद जूज से भी किया था। जूज शुरुआत से ही ऐसी कौम रही है जिनका दुनिया में कोई पक्का ठिकाना नहीं था, यानी उनका अपना मुल्क कोई नहीं था। वो जहाँ भी रहते थे माइनॉरिटी कहलाए जाते थे। यूरोप में मौजूद जूज पहले ही काफी मुश्किलात का सामना कर रहे थे। उनको नफरत की निगाह से देखा जाता था और कई मकामात पर उनको कत्ल भी कर दिया जाता था। पर ऐसा क्यों था? इसके पीछे रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट है। कई सदियों से क्रिश्चियंस ये मानते थे कि वो जूज ही थे जिनकी वजह से जीसस क्राइस्ट की मौत हुई थी। बस इसी मेन कॉन्फ्लिक्ट की वजह से यूरोप में क्रिश्चियंस जूज को बर्दाश्त ही नहीं करते थे। दुनिया भर में फैली जूइश कम्युनिटी का नेटवर्क जैसे आज स्ट्रॉन्ग है, वैसे पहले भी काफी स्ट्रॉन्ग था। वो पैलेस्टाइन में अपने अलग देश पाने की मूवमेंट को ज़ायोनिज्म का नाम देते थे। इस मूवमेंट की शुरुआत 1896 में थियोडोर हर्ट्सल नामी एक जूइश पॉलिटिकल एक्टिविस्ट ने की थी। उन्होंने एक बुक लिखी थी जिसकी इंग्लिश में ट्रांसलेशन जूइश स्टेट बनती है। इसमें भी उन्होंने लिखा था कि यूरोप में मौजूद जूस को अगर सुकून की जिंदगी गुजारनी है तो उनको पैलेस्टाइन में अपना अलग देश बनाना होगा। शुरुआत में कई जूस इस कॉन्सेप्ट के खिलाफ थे। वो कहते थे कि हम एंटी सेमिटिज्म यानी जूस के खिलाफ नफरत की वजह से अपनी कंट्री को क्यों छोड़ें। लेकिन देखते ही देखते ये मूवमेंट एक पॉलिटिकल शक्ल में बदल गई। दुनिया भर के जूस पैलेस्टाइन का रुख करने लगे। उनको अपनी ही कम्युनिटी की जानिब से फंड किया जाने लगा। उनको वहाँ बिजनेस और फैक्ट्रीज लगाने के लिए पैसे भी दिए जाने लगे। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उनसे यानी यूरोपियन जूस से भी वादा किया था कि वो उनको पैलेस्टाइन में उनकी अपनी कंट्री बनाने का मौका देंगे। फास्ट फॉरवर्ड करके हम चलते हैं 1917 में। वर्ल्ड वॉर 1 चल रही थी जिसमें ऑटोमन एम्पायर को बुरी तरह शिकस्त हो रही थी। 2 नवंबर 1917 को ब्रिटेन के फॉरेन सेक्रेटरी आर्थर बाल्फोर ने एक ब्रिटिश जूइश कम्युनिटी के हेड लायनल वॉल्टर रॉथस्चाइल्ड के नाम एक लेटर लिखा। इस लेटर में लिखा गया था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि जूज पैलेस्टाइन में आकर अपनी अलग कंट्री बना लें। रॉथस्चाइल्ड को ये यकीन दिलाया गया कि इस काम के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट उनको फुल सपोर्ट करेगी और साथ ही ये भी लिखा गया कि इससे यहाँ पहले से रहने वाले मुस्लिम्स को कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। बाल्फोर के लेटर लिखने के 1 महीने के बाद ब्रिटिश सोल्जर्स आए और उन्होंने पैलेस्टाइन पर कब्जा करके ऑटोमन एम्पायर का 400 साला राज खत्म कर दिया। पर सवाल ये है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जूस को अपनी अलग कंट्री देकर बदले में क्या पाना चाहती थी। असल में ब्रिटिशर्स को सिर्फ एक ही चीज चाहिए कि ऑटोमन एम्पायर के जाने के बाद यहाँ कोई ऐसी स्टेट बने जो फ्यूचर में उनका साथ दे सके, उनका अलाई बनकर। इसीलिए उन्होंने जूस से अलग कंट्री का वादा तो किया था, लेकिन बदले में जूस से भी ये प्रॉमिस लिया था कि वो अपनी अलग कंट्री बनाने के बाद ब्रिटिशर्स का साथ नहीं छोड़ेंगे।
پہلے یہ ہوتا تھا کہ جنگ میں جو کنٹری جیت جاتی تھی وہ اگلی کنٹری پر قبضہ کر کے اس پر اپنا راج چلانا شروع کر دیتی تھی، تب تک جب تک وہ خود انڈیپینڈنٹ نہیں ہو جاتے۔ ورلڈ وار 1 میں برٹین کے حصے میں پیلسٹائن آیا تھا۔ انہوں نے وہاں جوئش کالونی بنانے کی بھرپور کوشش کی اور اس میں آگے چل کر کامیاب بھی ہوئے، لیکن پیلسٹائن کے عربز جو آلریڈی وہاں رہتے تھے ان کا ماننا ہے کہ برٹین نے ہم سے ہماری آزادی کے بارے میں ایک بار بھی نہیں پوچھا۔ 1919 میں آرتھر بالفور نے ایک میمورنڈم لکھا تھا جس میں لکھا تھا کہ پیلسٹائن میں پہلے سے رہنے والے عرب سے ان کی مرضی کے بارے میں پوچھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پیلسٹائن کے عربز کی نظر میں برٹین کا جوز کے لیے بنایا قانون کافی نرم تھا۔ پیلسٹائن میں دنیا بھر سے جوئش امیگرنٹس کے آنے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ انہوں نے وہاں اپنے اسکولز بنائے، فیکٹریز کھولیں اور برٹشرز کی مرضی سے اپنی ایک چھوٹی آرمی بھی بنا دی جس کو ہگانا کہا جاتا ہے۔ پیلسٹائن کے عربز کے پاس یہ سوچنے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں بچا تھا کہ برٹشرز ہماری آزادی پر تو کوئی کام نہیں کر رہے بلکہ ہماری ہی زمین دوسروں کو دے رہے ہیں۔ کچھ سالوں تک وہ برداشت کرتے رہے، لیکن 1939 میں وہاں کے عربز نے آواز اٹھانا شروع کی، لیکن برٹشرز کے سامنے آواز اٹھانے کا ایک ہی مطلب تھا: غداری۔ پیلسٹائن کے عربز کو ایسا کرنے پر کڑی سزا دی گئی، کئی کو اریسٹ کر لیا گیا، کچھ لیڈرز کو پیلسٹائن سے نکال دیا گیا اور کچھ کو پھانسی دے دی گئی، لیکن پھر بھی پیلسٹائن کے عربز نے اپنی اسٹرائک ختم نہیں کی۔ اس پر برٹش گورنمنٹ نے معاملے کو سلجھانے کے لیے ایک پیل کمیشن بنایا۔ اس کمیشن نے پیلسٹائن میں انریسٹ کا یہ سولوشن نکالا کہ پیلسٹائن کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دینا چاہیے۔ یہ سولوشن بھی پیلسٹائن کے عربز نے قبول نہیں کیا، کیونکہ اصل میں انریسٹ تو تھا ہی اس بات پر کہ پیلسٹائن ڈیوائیڈ کیوں ہو رہا ہے۔ 1939 تک ان کی اسٹرائک برٹش گورنمنٹ کے وائٹ پیپر ریلیز ہونے تک چلتی رہی۔ اس وائٹ پیپر میں برٹش گورنمنٹ نے پیلسٹائن کی پچھلی 20 سالہ سچویشن کو نظر میں رکھتے ہوئے ایک پالیسی پبلش کی تھی۔ اس پالیسی میں سب سے پہلے تو پیل کمیشن کو ریجیکٹ کیا گیا، جس سے عربز کی اسٹرائک ختم ہو گئی۔ اس کے علاوہ پیلسٹائن میں نئے آنے والے جوئش امیگرنٹس پر پابندی لگا دی گئی، اور جو جوز پہلے سے پیلسٹائن میں موجود تھے ان کو عربز کی زمین خریدنے پر بھی روک دیا گیا۔ ساتھ ہی یہ بھی فیصلہ ہوا کہ اگلے 10 سالوں کے اندر پیلسٹائن کو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ بنایا جائے اور وہی جوئش لوگوں کی بھی ہوم کنٹری ہوگی۔ زائونسٹ کے لیے یہ وائٹ پیپر کسی دھوکے سے کم نہیں تھا۔ یہ وائٹ پیپر پہلی بار جوز اور برٹشرز کے درمیان کانفلکٹ پیدا کر گیا۔ انہوں نے وائٹ پیپر ماننے سے انکار کر دیا اور پورے پیلسٹائن میں برٹش گورنمنٹ پر حملے شروع کر دیے، جس میں کئی لوکل پیلسٹینینز بھی مارے گئے۔ یہ حملے کئی مہینے تک چلتے رہے، لیکن پھر کچھ اس سے بھی بڑا ہوا جس نے سب کی اٹینشن گھیر لی۔ 1939 میں ورلڈ وار 2 اسٹارٹ ہو گئی۔ جہاں یہ جنگ دنیا بھر میں 6 کروڑ لوگوں کی جان لے گئی، وہیں ہٹلر نے اپنے ڈیتھ کیمپس میں 60 لاکھ یورپین جوز کو بے دردی سے قتل کر دیا۔ اس واقعے کو ہولو کاسٹ کہا جاتا ہے۔ 1941 اور 1945 کے درمیان یورپ میں رہنے والے 66% جوز کو ہٹلر نے مار دیا تھا۔ بچنے والے جوز کے پاس پیلسٹائن جانے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں بچا تھا، کیونکہ ایک تو یہ ان کے لیے بہت ہولی پلیس تھی اور دوسرا وہاں جوئش کمیونٹی پہلے سے آباد تھی۔ انہوں نے وہاں برٹشرز کی طرف سے لگائی گئی امیگریشن کی لمٹ کے باوجود بھی پیلسٹائن مائیگریٹ کرنا شروع کر دیا، پر پیلسٹائن میں بھی حالات کہاں ٹھیک تھے۔ وہاں وائٹ پیپر کے خلاف ابھی تک زائونسٹ برٹشرز کے خلاف لڑ رہے تھے۔ ورلڈ وار 2 کے بعد برٹشرز اب تھک چکے تھے اور ان میں اب ہمت نہیں تھی کہ پیلسٹائن میں زائونسٹ کے خلاف بھی لڑیں، لہٰذا 1947 میں انہوں نے یہاں سے نکلنے کا فیصلہ کیا اور پیلسٹائن میں اپنا پھیلایا ہوا رائتا انہوں نے یونائٹڈ نیشنز کے گلے میں ڈال دیا کہ اب تم اس مسئلے کا کوئی سولوشن نکال لو۔ اس وقت پیلسٹائن میں جوز کی تعداد 6,30,000 تھی، جبکہ 1,43,000 کرسچنز اور 11,81,000 مسلمز تھے۔ یہ فگرز ایک اٹیلین جوئش ڈیموگرافر سرگیو ڈیلا نے ہی دیے تھے۔ دیکھا جائے تو اس وقت یہاں مسلم پاپولیشن کلیئرلی جیوز سے ڈبل تھی، لیکن یونائٹڈ نیشنز نے پیلسٹائن کے پارٹیشن پلان میں 55% زمین جوز کو دینے کا پروپوزل دیا۔
یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں اس پروپوزل کو 72% ووٹس ملے اور یہ فائنل کر دیا گیا کہ پیلسٹائن کا 55% لینڈ جوز کو ملے گا، جبکہ یونائٹڈ نیشنز نے آج تک کبھی بھی اس کی ایکسپلینیشن نہیں دی کہ صرف 30% جوز کو 55% لینڈ کیسے دے دیا گیا۔ اس وقت یو این کی اسمبلی میں انڈیا کی بھی پریزنس تھی اور انڈیا نے بھی اس فیصلے کے خلاف ووٹ ڈالا تھا۔ اس وقت کے پی ایم جواہر لال نہرو نے یو این کے فیصلے کے خلاف کافی آواز اٹھائی تھی اور کہا تھا کہ یو این کے انڈین ایمبیسڈر کو زائونسٹ کی طرف سے رشوت آفر کی گئی تھی کہ وہ ان کے حق میں ووٹ ڈالے۔ خیر، یو این کی اس ریزولوشن کو تمام عرب کنٹریز نے ریجیکٹ کیا اور پیلسٹائن میں اب زائونسٹ اور پیلسٹینینز آمنے سامنے آ گئے۔ دونوں طرف سے ایک دوسرے پر وار کیے جانے لگے، لیکن آبویسلی جوز کی ملٹری کافی اسٹرانگ تھی تو پیلسٹینینز ان کا مقابلہ نہیں کر سکے۔ 14 مئی 1948 کو ڈیوڈ بین گوریون نے آفیشلی اسٹیٹ آف اسرائیل بنانے کا اعلان کر دیا۔ وہ اسرائیل کے پہلے پی ایم بن چکے تھے۔ 1948 میں تمام نیبرنگ عرب کنٹریز نے مل کر اسرائیل پر حملہ کرنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ ایک تو انہوں نے پہلے ہی یو این میں اس کے خلاف ووٹ کیا تھا، دوسرا ان کی نظر میں یہ برٹشرز کا نیا طریقہ ہے ہمارے ملک پر قبضہ جمائے رکھنے کا۔ یہ پہلی عرب اسرائیل وار تھی جس میں 5 عرب کنٹریز ایک چھوٹے سے اسرائیل پر حملہ کرتی ہیں، جس کو بنے ابھی چند مہینے ہی گزرے ہیں۔ لیکن اسرائیل کو ویسٹرن کنٹریز کی سپورٹ حاصل تھی اور حقیقت میں ان کے پاس کافی اسٹرانگ ملٹری بھی تھی، لہٰذا اکیلے اسرائیل نے 5 عرب کنٹریز کو شکست دے دی۔ جنگ ختم ہونے کے بعد یو این نے جو پیلسٹائن کے لیے ایریاز چنے تھے، اب اسرائیل ان پر بھی قبضہ کر کے بیٹھ گیا۔ ویسٹ بینک جارڈن کے قبضے میں آ جاتا ہے اور غازہ اسٹرپ ایجپٹ کے کنٹرول میں۔ 1967 میں ایک اور عرب اسرائیل جنگ ہوتی ہے جس میں اسرائیل نہ صرف ویسٹ بینک بلکہ غازہ اسٹرپ اور ایجپٹ کے پورے سائنائی پیننسولا پر بھی قبضہ کر لیتا ہے۔ اس سب کے بیچ پیلسٹائن کے لوگ اپنا خود کا ملک بنانا چاہتے ہیں۔ اسی مقصد سے انہوں نے اپنی ایک الگ آرگنائزیشن بنائی جس کو PLO یعنی پیلسٹائن لبریشن آرگنائزیشن کا نام دیا۔ شروع میں یہ ہتھیار اٹھا کر فورسفلی اپنا الگ ملک پانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اپنی آواز اٹھانے کے لیے PLO نے کئی پلینز اور شپس بھی ہائی جیک کیے۔ اسی لیے امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے PLO کو ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کر دیا گیا، پر کئی کنٹریز PLO کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن نہیں مانتی تھی۔ وہ ان کو صرف ریولوشنسٹ سمجھتے تھے جو خود کا ملک بنانا چاہتے ہیں۔ 1974 میں PLO کو یونائٹڈ نیشنز میں آفیشلی ریکگنائز کر دیا جاتا ہے، اس بنا پر کہ یہ پیلسٹینین لوگوں کے ریپرزنٹیٹیوز ہیں۔ اس کے بعد 1979 میں ایجپٹ اور اسرائیل کے بیچ پیس ٹاکس کامیابی سے ہو جاتے ہیں اور ایجپٹ پہلی عرب کنٹری بن جاتی ہے جو اسرائیل کو آفیشلی ریکگنائز کرتی ہے۔ اس پر اسرائیل ایجپٹ کو ان کا سائنائی پیننسولا واپس کر دیتا ہے، لیکن 2 سالوں کے بعد ایجپٹ کے پرائم منسٹر کو ایکسٹریمسٹ گروپس کی طرف سے مار دیا جاتا ہے، اس بنا پر کہ کیسے انہوں نے اسرائیل کے ساتھ سمجھوتا کر دیا۔ اتنے عرصے تک ویسٹ بینک پر اسرائیلی آکوپیشن کی وجہ سے کافی سارے جوز وہاں پر بھی اپنے گھر بنانا شروع کر دیتے ہیں، لیکن انٹرنیشنل کمیونٹی اس پر اعتراض کرتی ہے کیونکہ یہ اصل میں 1947 یونائٹڈ نیشن کے پارٹیشن پلان کے خلاف تھا۔ ویسٹ بینک کا ایریا اصل میں پیلسٹائن کے لیے رکھا گیا تھا، لیکن اسرائیل نے وہاں پر بھی قبضہ کر کے وہاں اپنے لوگوں کو بسانا شروع کر دیا۔ 1992 میں ایک بار پھر سے اسرائیل اور PLO کے درمیان پیس ٹاکس ہوتے ہیں۔ PLO کے لیڈر یاسر عرفات بھی اسرائیل کو ریکگنائز کرتے ہیں اور اسرائیلی PM یٹزک ربین بھی PLO کو ریکگنائز کر کے یہ تسلیم کرتے ہیں کہ PLO ٹیررسٹ آرگنائزیشن نہیں ہے۔ اس دوران PLO بھی اسپلٹ ہو جاتی ہے۔ ان کا ایک دوسرا ونگ جو چاہتا ہے کہ اسرائیل سے کسی طرح کا بھی سمجھوتا نہ کیا جائے وہ بن جاتا ہے، جس کو آج ہم حماس کے نام سے جانتے ہیں۔ دوسری طرف اسرائیل کا ایکسٹریمسٹ گروپ بھی اپنے PM کے خلاف جا کر یہ کہتا ہے کہ پیلسٹائن کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس سے پیس ٹاکس کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ PLO اور اسرائیل پہلی بار آمنے سامنے آ کر اس مسئلے کو سلجھانے کی کوشش کرتے ہیں، پر مسئلہ یہ تھا کہ ویسٹ بینک میں آلریڈی کافی اسرائیلی اپنے گھر بنا چکے ہیں، وہ بھی اسرائیلی گورنمنٹ کی مرضی سے۔
तो सॉल्यूशन ये निकाला गया कि वेस्ट बैंक को 3 हिस्सों में डिवाइड किया जाएगा, ए, बी और सी। ए एरिया में सिर्फ पैलेस्टाइन यानी PLO के कंट्रोल में होगा, एरिया बी दोनों के कंट्रोल में और एरिया सी सिर्फ इजराइल के कंट्रोल में रहेगा। यानी 1947 में बनाया गया यूनाइटेड नेशन का पार्टीशन प्लान यहाँ दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा था। पैलेस्टाइन को सिर्फ वेस्ट बैंक में गिने चुने टुकड़े ही मिल पाते हैं जहां वो अपनी गवर्नमेंट चला सके। खैर PLO ने इसको भी एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन फिर 1995 में अचानक कुछ ऐसा हुआ जिसने सारे पीस टॉक्स की धज्जियां बिखेर दी। जूइश एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप ने अपने ही प्राइम मिनिस्टर का कत्ल कर दिया। वो किसी भी कीमत पर ये नहीं चाहते थे कि वेस्ट बैंक के आसपास भी कोई पैलेस्टीनियन बसे। 1996 में पैलेस्टाइन के पहले इलेक्शन होते हैं और पैलेस्टाइन की पहली गवर्नमेंट बनती है, लेकिन हमास जो कि पैलेस्टाइन का मिलिटेंट विंग है वो इस बात से खुश नहीं होता और इलेक्शन से बायकॉट कर देता है। ना सिर्फ इतना बल्कि वो इजराइल में कई सुइसाइड बॉम्ब्स भी करवाता है, जिससे इजराइल और पैलेस्टीनियन लोगों के बीच पहले से नफरत काफी हद तक बढ़ जाती है। इस वाक़े के बाद इन दोनों के क्लैशेस आपस में होते रहते हैं। इससे बचने के लिए इजराइल ने वेस्ट बैंक में अपनी सेटलमेंट्स के इर्द गिर्द कंक्रीट वॉल खड़ी कर दी, जिससे पैलेस्टीनियंस का रहना और ज्यादा मुश्किल हो गया। फिर 2006 में पैलेस्टाइन में दोबारा इलेक्शन होते हैं और अब की बार हमास जीत जाता है। इससे PLO की पार्टी फतेह और हमास के बीच एक सिविल वॉर छिड़ जाती है और पैलेस्टाइन 2 टुकड़ों में बंट जाता है। आज गाजा स्ट्रिप पर हमास का होल्ड है और वेस्ट बैंक में छोटे छोटे टुकड़ों में PLO यानी फातेह की गवर्नमेंट है। ज्यादातर जो इजराइल और हमास की झड़पें होती हैं उनमें इसी गाजा स्ट्रिप से इजराइल पर रॉकेट्स फायर किए जाते हैं। इसी वजह से इजराइल ने गाजा स्ट्रिप के गिर्द घेरा तंग करके एक बहुत बड़ी फेंस खड़ी कर दी है। आज हर दूसरे तीसरे साल हमास और इजराइल की जंग दोबारा शिद्दत इख्तियार कर लेती है। पिछली बार 2021 में ऐसा हुआ था और अब 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने इजराइल पर 5000 से ज्यादा रॉकेट्स फायर किए। ये था इजराइल और पैलेस्टाइन का वो कॉन्फ्लिक्ट जो पिछले 100 सालों से शक्लें बदल बदल कर आज तक अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाता है। मैंने इस टॉपिक को बड़ी एहतियात से किसी भी रिलीजन को टारगेट किए बगैर सिर्फ फैक्ट्स एंड फिगर्स के जरिए कवर करने की कोशिश की है। आपके इस टॉपिक के बारे में क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।